अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी लियफ़क़हू क़ौली। सुम्मा फिर कसत सख्त हो गए कुलूबुकुम दिल तुम्हारे मिन बाद ज़ालिका बाद इसके, यानी पिछली आयत में हमने जो पढ़ा कि किस तरह अल्लाह ताला ने एक मुर्दे को दोबारा ज़िंदा किया, फिर उसने अपने कत्ल की निशानदेही की। अल्लाह सुब्हान व तआला इसमें फरमाते हैं कि अल्लाह की इतनी बड़ी बड़ी निशानियां देखने के बावजूद तुम्हारे दिल पहले से भी ज़्यादा सख्त हो गए। फाहिया पस वो दिल कल हिजारती पत्थरों की तरह हो गए। ओ अशद्दु कसवतन या इनसे भी ज़्यादा सख्त हो गए। व इन्ना और बेशक मिनल हिजारती पत्थरों में से लमा कुछ ऐसे हैं या तफज्जरु के फूट पड़ती हैं मिन्हु इससे अलनहारु नहरें। व इन्ना और बेशक मिन्हा इनमें यानी इन पत्थरों में से लमा कुछ ऐसे भी हैं ये शक्काकू के वो फट पड़ते हैं। फ़यखरुजु पस निकलता है मिन्हु इनसे अलमाउ पानी। व इन्ना और बेशक मिन्हा इनमें लमा कुछ ऐसे भी हैं यहबितु कि वो गिर पड़ते हैं मिन खशियतिल्लाहि अल्लाह के खौफ से। वमल्लाहु नहीं है अल्लाह ताला बिगाफिलिन गाफल अम्मा उससे तामलून जो तुम अमल करते हो। दिलों का सख्त हो जाना ये अफराद और उम्मत के लिए तबाही का बायस है। यानी अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल्लाह की इतनी बड़ी बड़ी निशानियां देखने के बावजूद तुम्हारे दिल अल्लाह की तरफ नहीं झुके, बल्कि तौबा इस्तगफार करने की बजाय पहले से भी ज़्यादा सख्त हो गए। इन आयात में पत्थरों की संगीनी और सख्ती के बावजूद जो उनसे फ़वाइद हासिल होते हैं उनका बयान है और उन पर जो कैफियत गुजरती है उसका बयान है। जैसे कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ज़मीन और आसमान में जो कुछ भी है वो अल्लाह की तस्बीह बयान करती है, लेकिन तुम उनकी तस्बीह को नहीं समझते। अल्लाह ताला फरमाते हैं आफ़ातातमाऊना क्या तुम उम्मीद रखते हो अयुमीनु ये कि वो ईमान लाएंगे लाकुम तुम्हारे लिए। इस आयत में अहले ईमान से मुखातब होकर अल्लाह ताला फरमाते हैं क्या तुम यहूद से इस बात की उम्मीद रखते हो कि वो तुम पर ईमान लाएंगे। वक़ात तहकीक काना है फ़रीकुन एक गिरोह मिनहुम उनमें से, यानी यहूदियों में से एक गिरोह ऐसा है यसमाऊना वो सुनते हैं कलाम अल्लाही अल्लाह के कलाम को सुम्मा फिर युहर्रिफूनहु बदल देते हैं इसको मिन बादी बाद इसके माकलूहु जो उन्होंने समझा उसको वहुम और वो यालमून जानते हैं, यानी जानते बूझते समझने के बावजूद अल्लाह के अहकाम में तारीफ करते और रद्दो तब्दीली करते। यानी जिसमें उनको फ़ायदा नज़र आता उसको मान लेते और जिसमें नुकसान नज़र आता उसको मानने से इनकार कर देते। अल्लाह ताला फरमाते हैं वईज़ा और जब लकुल्लज़ीना वो मिलते हैं उन लोगों से आमनू जो ईमान लाए कालू तो वो कहते हैं आमन्ना हम भी ईमान लाए। वईज़ा और जब खला अलहदा होता है बाज़ुहुम बाज़ उनका इला बाज़िन बाज़ की तरफ कालू तो वो कहते हैं तुहद्दिसूनहुम क्या तुम बयान करते हो उनसे, यानी क्या तुम मुसलमानों को ऐसी बातें बताते हो बिमा फ़तहल्लाहु जो खोल दी अल्लाह ताला ने अलैकुम तुम पर। यानी ये यहूदियों के मुनाफिकों का गिरोह था, यानी जब वो मुसलमानों से मिलता तो अपने ईमान का इजहार करता, लेकिन जब आपस में बैठते तो आपस में ये बातें करते कि तुम मुसलमानों को अपनी तुरात की बातें क्यों बताते हो। यानी जिससे ये साबित होता है कि अल्लाह के आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है और अल्लाह की आखिरी किताब कुरान पाक है। लियुहाजुकुम ताकि वो झगड़ा करे तुमसे बिही इसके साथ इंदा रब्बिकुम तुम्हारे रब के नज़दीक। अफला ताकिलून पस क्यों नहीं तुम अकल रखते। यानी वो आपस में एक दूसरे को इसलिए मना करते कि क्यों तुम मुसलमानों के हाथ में ऐसी दलील देते हो जिससे वो क़यामत वाले दिन अल्लाह के यहाँ तुमसे झगड़ा करेंगे। यानी वो ये बात का दावा करेंगे कि यहूदियों को इन तमाम बातों का इल्म था, लेकिन अपने इल्म के बावजूद ही अल्लाह के आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान नहीं लाए।
اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اولا یعلمون، اولا کیا نہیں، یعلمون وہ جانتے، ان اللہ بے شک اللہ تعالیٰ، یعلم جانتا ہے، ما یسرون جو وہ چھپاتے ہیں، وما یعلنون جو وہ ظاہر کرتے ہیں، ومنہم اور ان میں سے امیون کچھ ان پڑھ ہیں، لا یعلمون نہیں وہ جانتے، الکتاب کتاب کو، یعنی تورات پڑھنا وہ نہیں جانتے، الا مگر امانیہ اپنی آرزوؤں کے مطابق زندگی گزارتے ہیں، یعنی ان کو تورات پڑھنا تو نہیں آتا لیکن اپنی جھوٹی آرزوؤں اور امیدوں کے سہارے زندگی گزارتے ہیں جو ان کے علماء نے ان کے دلوں میں ڈال رکھی ہیں، وَإِنْهُمْ نہیں وہ الا مگر یظنون گمان کرتے، فویل پس ہلاکت ہے، للذین ان لوگوں کے لیے، یکتبون جو لکھتے ہیں، الکتاب کتاب، بیدیہم اپنے ہاتھوں سے، ثم پھر یقولون وہ کہتے ہیں، ھذا یہ من عند اللہ اللہ کی طرف سے ہے، لیشتروا تاکہ وہ لے لیں، بھی اس کے بدلے میں، ثمناً قیمت، قلیلاً تھوڑی، فویل پس ہلاکت ہے، لہم ان کے لیے، مما اس سے، کاتبت جو لکھا، ایدیہم ان کے ہاتھوں نے، فویل پس ہلاکت ہے، لہم ان کے لیے، مما وہ جو یکسبون جو وہ کماتے ہیں، یعنی یہ یہود کے علماء کا بیان ہے کہ وہ اپنے ہاتھوں سے مسئلے بناتے، یعنی ان کو اپنی طرف سے بنا لیتے، پھر وہ کہتے کہ یہ اللہ کی طرف سے ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ ان کے لیے ہلاکت کا باعث بنے گا، یعنی اپنی مرضی سے جو وہ آیات میں تبدیلی کرتے، پھر یہ باور یہ کراتے کہ یہ اللہ کی طرف سے نازل کردہ ہے، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ قیامت والے دن ان کے لیے ہلاکت کا اور عذاب کا باعث بنے گا۔ وقالو اور کہا انہوں نے، لن تمسنا النار ہرگز نہیں چھوئے گی ہم کو، لن تمسنا ہرگز نہیں چھوئے گی ہم کو، النار آگ، الا مگر ایامن دن، مدودتن گنتی کے، مگر گنتی کے چند دن، کل کہہ دیجئے، اتخذتم کیا تم نے لیا ہے، عند اللہ اللہ کے پاس سے، عہدن وعدہ، فلن یخلف اللہ تو پس ہرگز نہیں خلاف ورزی کرے گا اللہ تعالیٰ وعدہ عہدہ اپنے وعدے کے، ام تقولون یا تم کہتے ہو، علی اللہ اللہ پر، ما وہ باتیں، لا تعلمون جو تم نہیں جانتے، یعنی یہود یہ کہتے تھے کہ دنیا کی کل عمر 7000 سال ہے، اس لیے ہم سال کے بدلے ایک دن جہنم میں رہیں گے، یا پھر وہ یہ کہتے تھے کہ ہم نے 40 دن بچھڑے کی پوجا کی ہے، اس لیے ہم 40 دن ہی جہنم میں رہیں گے، پھر اللہ تعالیٰ ہمیں جہنم سے نجات دے دیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اے نبی ان سے کہہ دیجئے، کیا یہ وعدہ اللہ تعالیٰ نے تم سے لیا ہے؟ یعنی اللہ تعالیٰ نے اس طرح کا اگر کوئی تم سے وعدہ کیا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ اپنے وعدے کے خلاف ورزی نہیں کریں گے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، بلا کیوں نہیں، من کاسبہ جس نے کمائی، سیئاتن برائی، وحاطت اور گیر لیا، بھی اس کو خطیاتہ اس کی برائیوں نے، فاولئک پس یہی وہ لوگ ہیں، اصحاب النار آگ کے رہنے والے، ہم وہ فیہا اس میں، خالدون ہمیشہ رہیں گے، یعنی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ ان کی صرف جھوٹی خواہشات ہیں، اس کے برعکس جس نے گناہ کیے، جو میری کتابوں پر، میرے نبی پر ایمان نہ لایا، تو ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ جہنم میں داخل کریں گے، ہم فیہا خالدون وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے، والذین اور وہ لوگ، آمنوا جو ایمان لائے، وعملوا الصالحات نیک عمل کیے، اولئک یہی وہ لوگ ہیں، اصحاب الجنتی جنت کے رہنے والے، یعنی وہ لوگ جو ایمان لائے، ایمان کے ساتھ ساتھ عمل صالحہ بھی کیے، اللہ تعالیٰ نے جس جگہ بھی ایمان کا ذکر کیا اس کے ساتھ عمل صالحہ کا ذکر ضرور کیا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہ لوگ جو ایمان لائے اور نیک عمل کیے، یہی لوگ جنت کے رہنے والے ہیں، ہم وہ فیہا اس میں، خالدون ہمیشہ رہیں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دوزخ کے عذاب سے محفوظ رکھے اور جنت الفردوس کا وارث بنائے، آمین۔ ہمیں قرآن پاک کو پڑھنے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری
वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी लियफ़क़हू क़ौली। सुम्मा फिर कसत सख्त हो गए कुलूबुकुम दिल तुम्हारे मिन बाद ज़ालिका बाद इसके, यानी पिछली आयत में हमने जो पढ़ा कि किस तरह अल्लाह ताला ने एक मुर्दे को दोबारा ज़िंदा किया, फिर उसने अपने कत्ल की निशानदेही की। अल्लाह सुब्हानहू व तआला इसमें फरमाते हैं कि अल्लाह की इतनी बड़ी बड़ी निशानियां देखने के बावजूद तुम्हारे दिल पहले से भी ज़्यादा सख्त हो गए। फाहिया पस वो दिल कल हिजारती पत्थरों की तरह हो गए, ओ अशद्दु कसवतन या इनसे भी ज़्यादा सख्त हो गए। व इन्ना और बेशक मिनल हिजारती पत्थरों में से लमा कुछ ऐसे हैं या तफज्जरु के फूट पड़ती हैं मिन्हु इससे अलनहारु नहरें। व इन्ना और बेशक मिन्हा इनमें यानी इन पत्थरों में से लमा कुछ ऐसे भी हैं ये शक्काकू के वो फट पड़ते हैं। फ़यखरुजु पस निकलता है मिन्हु इनसे अलमाउ पानी। व इन्ना और बेशक मिन्हा इनमें लमा कुछ ऐसे भी हैं यहबितु कि वो गिर पड़ते हैं मिन खशियतिल्लाहि अल्लाह के खौफ से। व मल्लाहु नहीं है अल्लाह ताला बिगाफिलिन गाफल अम्मा उससे तामलून जो तुम अमल करते हो। दिलों का सख्त हो जाना ये अफराद और उम्मत के लिए तबाही का बायस है। यानी अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल्लाह की इतनी बड़ी बड़ी निशानियां देखने के बावजूद तुम्हारे दिल अल्लाह की तरफ नहीं झुके, बल्कि तौबा इस्तगफार करने की बजाय पहले से भी ज़्यादा सख्त हो गए। इन आयात में पत्थरों की संगीनी और सख्ती के बावजूद जो उनसे फ़वाइद हासिल होते हैं उनका बयान है और उन पर जो कैफियत गुजरती है उसका बयान है। जैसे कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ज़मीन और आसमान में जो कुछ भी है वो अल्लाह की तस्बीह बयान करती है, लेकिन तुम उनकी तस्बीह को नहीं समझते। अल्लाह ताला फरमाते हैं आफ़ातातमाऊना क्या तुम उम्मीद रखते हो अयुमीनु ये कि वो ईमान लाएंगे लाकुम तुम्हारे लिए। इस आयत में अहले ईमान से मुखातब होकर अल्लाह ताला फरमाते हैं क्या तुम यहूद से इस बात की उम्मीद रखते हो कि वो तुम पर ईमान लाएंगे। वक़ात तहकीक काना है फ़रीकुन एक गिरोह मिनहुम उनमें से, यानी यहूदियों में से एक गिरोह ऐसा है यसमाऊना वो सुनते हैं कलाम अल्लाही अल्लाह के कलाम को सुम्मा फिर युहर्रिफूनहु बदल देते हैं इसको मिन बादी बाद इसके माकलूहु जो उन्होंने समझा उसको वहुम और वो यालमून जानते हैं, यानी जानते बूझते समझने के बावजूद अल्लाह के अहकाम में तारीफ़ करते और रद्दो तब्दीली करते, यानी जिसमें उनको फ़ायदा नज़र आता उसको मान लेते और जिसमें नुकसान नज़र आता उसको मानने से इनकार कर देते। अल्लाह ताला फरमाते हैं वईज़ा और जब लकुल्लज़ीना वो मिलते हैं उन लोगों से आमनू जो ईमान लाए कालू तो वह कहते हैं आमन्ना हम भी ईमान लाए। वईज़ा और जब खला अलहदा होता है बाज़ुहुम बाज़ उनका इला बाज़िन बाज़ की तरफ कालू तो वह कहते हैं तुहद्दिसूनहुम क्या तुम बयान करते हो उनसे, यानी क्या तुम मुसलमानों को ऐसी बातें बताते हो बिमा फ़तहल्लाहु जो खोल दी अल्लाह ताला ने अलैकुम तुम पर। यानी ये यहूदियों के मुनाफिकों का गिरोह था, यानी जब वो मुसलमानों से मिलता तो अपने ईमान का इजहार करता, लेकिन जब आपस में बैठते तो आपस में ये बातें करते कि तुम मुसलमानों को अपनी तुरात की बातें क्यों बताते हो। यानी जिससे ये साबित होता है कि अल्लाह के आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है और अल्लाह की आखिरी किताब कुरान पाक है। लियुहाजुकुम ताकि वो झगड़ा करे तुमसे बिही इसके साथ इंदा रब्बिकुम तुम्हारे रब के नज़दीक अफला ताकिलून पस क्यों नहीं तुम अकल रखते। यानी वो आपस में एक दूसरे को इसलिए मना करते कि क्यों तुम मुसलमानों के हाथ में ऐसी दलील देते हो जिससे वो क़यामत वाले दिन अल्लाह के यहाँ तुमसे झगड़ा करेंगे। यानी वो ये बात का दावा करेंगे कि यहूदियों को इन तमाम बातों का इल्म था, लेकिन अपने इल्म के बावजूद ही अल्लाह के आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान नहीं लाए। अल्लाह ताला फरमाते हैं अवला यालमून अवला क्या नहीं यालमून वो जानते अन्नल्लाह बेशक अल्लाह ताला यालमू जानता है मा युसिरूना जो वो छुपाते हैं वमा युलिनून जो वो जाहिर करते हैं। वमिनहुम और उनमें से
امیون کچھ ان پڑھ ہیں، لا یعلمون نہیں وہ جانتے، الکتابہ کتاب کو یعنی تورات پڑھنا وہ نہیں جانتے، الا مگر امانیہ اپنی آرزوؤں کے مطابق زندگی گزارتے ہیں، یعنی ان کو تورات پڑھنا تو نہیں آتا لیکن اپنی جھوٹی آرزوؤں اور امیدوں کے سہارے زندگی گزارتے ہیں جو ان کے علماء نے ان کے دلوں میں ڈال رکھی ہیں۔ وَإِنْهُمْ نہیں وہ الا مگر یظنون گمان کرتے، فویل پس ہلاکت ہے، للذین ان لوگوں کے لیے، یکتبون جو لکھتے ہیں، الکتاب کتاب، بایدیہم اپنے ہاتھوں سے، ثم پھر یقولون وہ کہتے ہیں، ھذا یہ من عند اللہ اللہ کی طرف سے ہے، لیشتروا تاکہ وہ لے لیں، بھی اس کے بدلے میں، ثمنًا قیمت، قلیلاً تھوڑی، فویل پس ہلاکت ہے، لہم ان کے لیے، مما اس سے، کاتبت جو لکھا، ایدیہم ان کے ہاتھوں نے، فویل پس ہلاکت ہے، لہم ان کے لیے، مما وہ جو یکسبون جو وہ کماتے ہیں۔ یعنی یہ یہود کے علماء کا بیان ہے کہ وہ اپنے ہاتھوں سے مسئلے بناتے، یعنی ان کو اپنی طرف سے بنا لیتے، پھر وہ کہتے کہ یہ اللہ کی طرف سے ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ ان کے لیے ہلاکت کا باعث بنے گا، یعنی اپنی مرضی سے جو وہ آیات میں تبدیلی کرتے، پھر یہ باور یہ کراتے کہ یہ اللہ کی طرف سے نازل کردہ ہے، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ قیامت والے دن ان کے لیے ہلاکت کا اور عذاب کا باعث بنے گا۔ وقالو اور کہا انہوں نے، لن تمسنا النار ہرگز نہیں چھوئے گی ہم کو، لن تمسنا ہرگز نہیں چھوئے گی ہم کو، النار آگ، الا مگر ایامن دن، مدودتن گنتی کے، مگر گنتی کے چند دن۔ کل کہہ دیجئے، اتخذتم کیا تم نے لیا ہے، عند اللہ اللہ کے پاس سے، عہدن وعدہ، فلن یخلف اللہ تو پس ہرگز نہیں خلاف ورزی کرے گا اللہ تعالیٰ وعدہ عہدہ اپنے وعدے کے، ام تقولون یا تم کہتے ہو، علی اللہ اللہ پر، ما وہ باتیں، لا تعلمون جو تم نہیں جانتے۔ یعنی یہود یہ کہتے تھے کہ دنیا کی کل عمر 7000 سال ہے، اس لیے ہم سال کے بدلے ایک دن جہنم میں رہیں گے، یا پھر وہ یہ کہتے تھے کہ ہم نے 40 دن بچھڑے کی پوجا کی ہے، اس لیے ہم 40 دن ہی جہنم میں رہیں گے، پھر اللہ تعالیٰ ہمیں جہنم سے نجات دے دیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اے نبی ان سے کہہ دیجئے، کیا یہ وعدہ اللہ تعالیٰ نے تم سے لیا ہے؟ یعنی اللہ تعالیٰ نے اس طرح کا اگر کوئی تم سے وعدہ کیا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ اپنے وعدے کے خلاف ورزی نہیں کریں گے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، بلا کیوں نہیں، من کاسبہ جس نے کمائی، سیئاتن برائی، وحاطت اور گھیر لیا، بھی اس کو خطیاتہ اس کی برائیوں نے، فاولئک پس یہی وہ لوگ ہیں، اصحاب النار آگ کے رہنے والے، ہم وہ فیہا اس میں، خالدون ہمیشہ رہیں گے۔ یعنی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ ان کی صرف جھوٹی خواہشات ہیں، اس کے برعکس جس نے گناہ کیے، جو میری کتابوں پر، میرے نبی پر ایمان نہ لایا، تو ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ جہنم میں داخل کریں گے، ہم فیہا خالدون وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ والذین اور وہ لوگ، آمنوا جو ایمان لائے، وعملوا الصالحات نیک عمل کیے، اولئک یہی وہ لوگ ہیں، اصحاب الجنت جنت کے رہنے والے، یعنی وہ لوگ جو ایمان لائے، ایمان کے ساتھ ساتھ عمل صالحہ بھی کیے۔ اللہ تعالیٰ نے جس جگہ بھی ایمان کا ذکر کیا اس کے ساتھ عمل صالحہ کا ذکر ضرور کیا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہ لوگ جو ایمان لائے اور نیک عمل کیے، یہی لوگ جنت کے رہنے والے ہیں، ہم وہ فیہا اس میں، خالدون ہمیشہ رہیں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دوزخ کے عذاب سے محفوظ رکھے اور جنت الفردوس کا وارث بنائے، آمین۔ ہمیں قرآن پاک کو پڑھنے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ فلن یخلف اللہ تو پس ہرگز نہیں خلاف ورزی کرے گا اللہ تعالیٰ وعدہ عہدہ اپنے وعدے کے، ام تقولون یا تم کہتے ہو، علی اللہ اللہ پر، ما وہ باتیں، لا تعلمون جو تم نہیں جانتے۔ یعنی یہود یہ کہتے تھے کہ دنیا کی کل عمر 7000 سال ہے، اس لیے ہم سال کے بدلے ایک دن جہنم میں رہیں گے، یا پھر وہ یہ کہتے تھے کہ ہم نے 40 دن بچھڑے کی پوجا کی ہے، اس لیے ہم 40 دن ہی جہنم میں رہیں گے،
پھر اللہ تعالیٰ ہمیں جہنم سے نجات دے دیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اے نبی ان سے کہہ دیجئے کیا یہ وعدہ اللہ تعالیٰ نے تم سے لیا ہے؟ یعنی اللہ تعالیٰ نے اس طرح کا اگر کوئی تم سے وعدہ کیا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ اپنے وعدے کے خلاف ورزی نہیں کریں گے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں بلا کیوں نہیں من کاسبہ جس نے کمائی سیئاتن برائی وحاطت اور گھیر لیا بھی اس کو خطیاتہ اس کی برائیوں نے فاولئک پس یہی وہ لوگ ہیں اصحاب النار آگ کے رہنے والے ہم وہ فیہا اس میں خالدون ہمیشہ رہیں گے۔ یعنی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ ان کی صرف جھوٹی خواہشات ہیں۔ اس کے برعکس جس نے گناہ کیے جو میری کتابوں پر میرے نبی پر ایمان نہ لایا تو ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ جہنم میں داخل کریں گے۔ ہم فیہا خالدون وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ والذین اور وہ لوگ آمنو جو ایمان لائے وعملوا الصالحات نیک عمل کیے اولئک یہی وہ لوگ ہیں اصحاب الجنتی جنت کے رہنے والے۔ یعنی وہ لوگ جو ایمان لائے ایمان کے ساتھ ساتھ عمل صالحہ بھی کیے۔ اللہ تعالیٰ نے جس جگہ بھی ایمان کا ذکر کیا اس کے ساتھ عمل صالحہ کا ذکر ضرور کیا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہ لوگ جو ایمان لائے اور نیک عمل کیے یہی لوگ جنت کے رہنے والے ہیں۔ ہم وہ فیہا اس میں خالدون ہمیشہ رہیں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دوزخ کے عذاب سے محفوظ رکھے اور جنت الفردوس کا وارث بنائے۔ آمین۔ ہمیں قرآن پاک کو پڑھنے سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔